हाथ खुला करके बोलो अल्लाह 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 हो
مہربانی کر کے تھوڑی جی آواز دے دیں تاکہ اگر اس طرح سے محبت بنا کے ان شاء اللہ کہ مکھڑا نہ مکھڑے سارے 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 سارے
سمجھ آیا ذکر اللہ کا ان شاء اللہ بول دو اپنی مرضی نہ کرو سبحان اللہ کرم کرن سرکار کرم کرن سرکار جگ تو رکتے نہیں رج رج تھا پاوے ٹکڑے بوکتے